वादी कश्मीर जहां मौसमी बहार के चलते आजकल चारों तरफ कुदरती खूबसूरती के दिलकश मनाजिर देखने वालों को वरदा हैरत में डाल रही है, वहीं यहाँ के खेत खलियानों में इस वक्त मुख्तलिफ अक़साम की फसलें लहलहा रही है। हमारी इक्तिसादियात का कमोबेश 75% हिस्सा यहाँ के ज़री और बागबानी शोबे पर इन्हिसार करता है, जिसके साथ लाखों लोगों का रोज़गार वाबस्ता है। ताहम सितम ज़रीफ़ी का आलम यह है कि आला हुकाम और इंतज़ामिया की अदम दिलचस्पी की वजह से इस शोबे के साथ वाबस्ता लोगों में बड़ी हद तक मायूसी पाई जाती है। मिसाल मतलब हार्टिकल्चर ओत खसान बस मारूस नूर पोर तथा चला मिसाल बेल ट्रखा साड़ा मकाई ब्योल दोप क्या ते मकलियो मिसाल यार वे ववनी कालस क्या बहुत मकलियो। यहाँ ये बात तवज्जो तलब है कि पिछले बरस वादी कश्मीर में सरसों की रिकॉर्ड तोड़ पैदावार हुई थी, जो किसानों के लिए इत्मीनान बख्श साबित हुआ था। नतीजे के तौर पर कश्मीर में तेल सियाह की कीमतों में तकरीबन 40% कमी वाक़या हुई थी और गरीब आवाम ने राहत की सांस ली थी। ताहम इसके बरक्स इस साल सरसों के पैदावार में काफ़ी कमी आई है, जिससे न सिर्फ काश्तकार बल्कि आम लोग भी काफ़ी हद तक मुतासिर हुए हैं। किसानों का मानना है कि सरसों की फसल में कमी मुतलका महकमा और आला हुकाम की गफलत शारी का शाखसाना है। मगर यमन मा पता यह रोप यह रीजक यमन रीज का यूत कस मिसाल तहफुज दिन जिनाय मदरमो चूत रोजन कामयाब। किसानों की शिकायत है कि इस साल ज़राअत महकमा से वाबस्ता अहलकारों ने दफ्तरों से निकलकर खेतों में जाकर किसानों को कोई मशवरा देने की जहमत गवारा नहीं की, जिसके नतीजे में इस साल सरसों की फसल न होने के बराबर है। तुम वन पन नाव गो तो बे वन जन यह तिल गोगल पैदावार कूता हुरो यह तो कम मसाइल दरकार मेन नाव मोहम्मद रमजान गनाई चंदहरा रोजान रोज बहुत ये वन कि कश यह तिल गोगल बनो यह खराब, मगर चीज़ गसान यह कश हार्टिकल्चर तम एग्रीकल्चर दवा पूरा गसान की तम अगर यहां मनाहन कश ये यह दवा ये दवा तिल गोगल से थोमुत नाल वोलमुत अगर अतन कश महकम दी नजर पान तम दिवान नजर वजर क्या तम छड़ी दावा करान तम दपान यूत क्रॉप हसा हुरो यूत हसा हुरो, मगर तीज गोश पे सह गसान जाय मेहनत कर गसान जाय क्या गसान जाय नत हुरियो यूस तिल गोगल क्रॉप वनकस परस 3,000 रुपये तिल टीन नस्बा नस्ब गई फर्क ये बनो बन सतन गसान नरमी सरसी। गवर्नमेंट तरफ हाज साहब वारिया ज़्यादा स्कीम अम खतर लॉन्च करना आमच यम सन गवर्नमेंट दावा करान कि हसा पैदावार बढ़ावनस खतर वारिया ज़्यादा कोशिश कहीं दावा इहुंद सही यम थोड़ी दावा करान अत सिर्फ महकम कश पे अतन पोस अना बे संदस निवान यह करान थोड़ी दावा वुचना आउक ये वुडर मज नजर कुछ वुचना सरकारी महकम कह नफरा कश पे वो ये क्रॉपस क्या दलील यह ठीक यथ मा जमींदार कुछ किस्म जरूरत कम मुश्किलात यह पैदावार करनस मज अगर गवर्नमेंट साथ दी खादन हज रोज दवा पोशी रोज यह रोज मुमकिन ठीक यह बन क्रॉप दो खो दो दम सूरत कश पे कोंगु काश बन बोरवेल ये बेकार ये बिहत बेकार बोरवेल पाइप तान नीखन अथन अगर सह दावा कर थड़ी असा कोर यूत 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 क्रॉप सह हुरो इन सतन कहें वन बोरवेल लगे उमन पाइप तुम नियमो लगाए बोरवेल तो क्या रूद इनकम यह रूद यमो जाफरा मिशन वाले करो पोस मकल कड़ित छा कुन जाए पाइपा नी तुम गया नजर तल पाइपा स्टैंड गोवा कुन जाए खड़ा कश पे आब छकान
یم زن اعلیٰ عہدیدار چھِ تِمن کیا میسیج چھو تۄہہِ یژھان تِمن چھِ أسۍ وَنان کٲشِر پٲٹھۍ اگر تُہۍ یِم بنٲیوٕ اربہٕ بوٚد رۄپیہِ کوٚروٕ تۄہہِ اَتھ پٮ۪ٹھ خرچن تُہۍ ییٖتو تَتھ کٔرۍتو سٔروے سیوٚد اَتے تھٲیتوس نفر رٲچھ اگر کانٛہہ بد حرکت کرِ ہا تٔمِس پٮ۪ٹھ ژھٕنہِ ہا FIR اَتے کھٮ۪ہن اَتہِ کرہن سٲری زٔمیٖندار تہِ کرِ ہا تَتھن رٲچھ. تُہۍ ؤنِو اَسہِ پنُن ناو تہٕ ؤنِو یُس زن یہِ وٕنکٮ۪ن پاپور فیٖلڈ چھُ ییٚتٮ۪ن زن تِلہٕ گۄگُل وۄپدان چھُ کُم مُشکِلات چھُ تۄہہِ یِوان تہٕ کوٗتاہ پٲداوار بڑیو یِہُس؟ یتھ نہ چھُنہٕ پٲداوارُک تیوٗت حِسابا مِثال مطلب ووت نہٕ وُنہِ اَسہِ نِش کینٛہہ أسۍ چھِ ہاٹیکلچر دفتر گژھان أسۍ چھِ یِمن دپان ہے اَسہِ دِتو تُہۍ کٲشِر پٲٹھۍ بیول یُس تُہۍ نیٚبرٕ بجاے بیول اَنان چھِوٕ یہِ چھُ بجاے صاف شفا آسان اَسہِ گوٚو جِنابِ محترمو وُنہِ اَمہِ منٛز بیلۍ سیرا آسُن أسۍ چھِ واتان اوٚتُے ہاٹیکلچرس پٮ۪ٹھٕے أسۍ چھِنہٕ یِمن دپان تُہۍ أنِو اَسہِ گرٕ سۄ چھَنہٕ ذِکراتھے کینٛہہ مگر یُتھُے أسۍ گژھان دپان ہے وۄنۍ واتہِ نا پگاہ بیول سُے مۄکلیو وٲتۍ نا پگاہ ہے وُنہِ ووتُے نہٕ ییٚلہِ پتہٕ أسۍ تھکان چھِ أسۍ چھِ دپان ہے مےٚ گژھو أسۍ ہورٕچ تہٕ مےٚ گژھو أسۍ یورٕچ وٕچھ حظ بہٕ وَنَے کہِ مےٚ وٕچھ اکثر اَتھ منٛز کہِ یِمو کٲشِر پٲٹھۍ یہِ بیول بجاے ہاٹیکلچرُک گوٚومُت چھُ بہٕ چھُس کٲشِر پٲٹھۍ لۄکٹُے زٔمیٖندار اچھا چٲنِس جانس خٲر ٲسِن تتھ وٕچھ مےٚ جِنابِ محترمو تتھ چھُ فصلہِ پٲداوار بڑٕ سُپیشل آسان مگر یہِ گوٚژھ واتُن ہر کٲنٛسہِ زٔمیٖندارس نِش یہِ گوٚژھ نہٕ کٲشِر پٲٹھۍ راے واتُن مِثال کینٛہہ أسۍ چھِنہٕ یِمن دپان ہے تُہۍ دِیِو سا اَسہِ کٲشِر پٲٹھۍ سُہ یِتھٕے نہ أسۍ چھِ یِمن دپان تُہۍ رٔٹِو کٲشِر پٲٹھۍ رۄپیہِ دہ مگر اَسہِ مہٕ تھٲیِو کٲشِر پٲٹھۍ تہٕ اَمِچ بجاے پرٛابلِم کِہیٖنۍ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ أسۍ چھِ ٲسِتھ وۄمیدوار کٲشِر پٲٹھۍ اَسہِ تہِ واتہِ ہا فٲیدٕ تۄہہِ دِیِو اللہ تعالیٰ کٲشِر پٲٹھۍ فٲیدٕ کیٛازِ تُہۍ چھِو مُلٲزِم تۄہہِ چھو آمٕژ واقفِکٲری تُہۍ چھِو ہُشار مِثال مطلب نفر گوٚو أسۍ گژھو تُہُنٛد سۭتۍ ہُشار مگر ییٚمہِ ساتہٕ مطلب أسۍ تۄہہِ نِش کٲشِر پٲٹھۍ واتان چھِ تُہۍ چھِو بجاے پننِس حِسابس کِتابس سۭتۍ آسان أسۍ چھِ کٲشِر پٲٹھۍ تِمن کٲشِر پٲٹھۍ یِوان ییٚمہِ ساتہٕ تِم اَسہِ نِش واتان ہے یہِ گوٚو تۄہہِ بیل سیر مِثال مطلب رٔٹِو سا کٲشِر پٲٹھۍ نِیِو یہِ مِثال ؤیِو اَسہِ تہِ لگہِ ہا کانٛہہ ثٲبِت ہٮ۪تان اہن سا کٲشِر پٲٹھۍ اَسہِ ووت کانٛہہ فٲیدٕ ییٚمہِ ساتہٕ نہٕ مطلب یِم کٲشِر پٲٹھۍ مِثال مطلب توٚتَتھ وٲتِتھ چھِ مِثال مطلب اَسہِ کٲشِر پٲٹھۍ مِثال تَتہِ مِثال یہِ بیل سیر دِتُکھ کِہیٖنۍ أسۍ چھِ دپان ہے مِثال مطلب تیٚلہِ کیٛاہ ہاٹیکلچر دفتر حظ چھُ مِثال ییٚتہِ کیٛاہ فیسلٹی آسہِ یہِ چھُنہ مِثال مطلب سونٛچُن مگر یہِ اوس أکِس کُرسی پٮ۪ٹھ وٲلِس کٲشِر پٲٹھۍ افسر أکِس سونٛچُن ہے زٔمیٖندارے مےٚ نِش واتہِ أمِس گوٚژھ صُبحس پھل سیر واتُن أسۍ چھِ گژھان یورے أسۍ چھِنہٕ وۄنۍ دپان تُہۍ أنِو اَسہِ گرٕ ہۄ گٔے پتہٕ بدل ذِکِر کٲشِر پٲٹھۍ پتہٕ یِم وُنہِ کٲشِر پٲٹھۍ یہِ موقعہٕ کرنہِ مِثال مطلب وُنہِ زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ تَمہِ ساتہٕ چھِ أسۍ سُہ بیول وَیوتھ أسۍ چھِ اَتھ فصلہٕ وٲداوار مِثال پٲداوار کیُتھ کیٛاہ چھُ گوٚو مِثال اَسہِ میلہِ ہا تَمہِ سۭتۍ کٲشِر پٲٹھۍ بجاے واریاہ فٲیدٕ یِم زن اعلیٰ عہدیدار چھِ وٕنکٮ۪ن تِمن تام کیٛاہ میسیج چھُو تۄہہِ یژھان أسۍ چھِ یژھان تِمن نِش کٲشِر پٲٹھۍ یِہوے میسیج واتنٲیِو کٲشِر پٲٹھۍ اَسہِ تہِ واتنٲیتو کٲشِر پٲٹھۍ اَمہِ سۭتۍ کانٛہہ فٲیدٕ ہا تۄہہِ تہِ اوسوٕ کٲشِر پٲٹھۍ خۄدایَس چھِ اَمہِ سٕنٛدِ بجاے مِثال مطلب نیرِو تۄہہِ تہِ رٕژ مٔزوٗرۍ اَتے پٔکۍ ہا زٔمیٖندار طبقہٕ برونٛٹھ کیٛازِ چھُ پروردگار سُنٛد یہِ ریٖزِق یہِ چھُ جِنابِ محترمو وۄپداوَن وٲلۍ سٕنٛز ذِمہٕ دٲری بٲگراوَن وٲلۍ سٕنٛز ذِمہٕ دٲری مگر یِمن ما چھُ پتہ کٲشِر پٲٹھۍ یہِ چھَنہٕ رۄپَے یہِ چھِ ریٖزِق یِمن چھُ اَتھ ریٖزقَس یوٗت کٲشِر پٲٹھۍ مِثال تحفظ دیُن جِنابِ محترمو تیوٗت روزن یِم کامیاب یوٗت یِم اَتھ ریٖزقَس سۭتۍ کٲشِر پٲٹھۍ بجاے نا اِنصٲفی کران یِم چھِ کران یہِ پانَس سۭتۍ اَسہِ کران نہٕ یِم نہ کوٗتاہ زٔمیٖن چھُ تۄہہِ حٲج صٲب کوٗتاہ پٲداوار چھُ تۄہہِ نیران تہٕ کُم مُشکِلات چھُو تۄہہِ درکار مےٚ چھُ جِنابِ محترمہ مےٚ چھِ زٔمیٖنَس 5-7 کنال چھِ مےٚ کٲشِر پٲٹھۍ 5-8 کنال آسان مےٚ خۄشکٲدی کیٛاہ بۄنہٕ اوس تِلہٕ گۄگُل برکت نیران زبر مگر یتھ چھُ کٲشِر پٲٹھۍ یُس یہِ کٲشِر بیولا اوس کٲشرِس بیلِس منٛز آیہِ ییٚتہِ تبدیٖلی برونٛٹھ اوس نہٕ کٲشِر پٲٹھۍ حِسابا ییٚتہِ کینٛہہ وۄنۍ یُس یِمو کٲشِر پٲٹھۍ گورمنٹ یِم نوٚو بیولا کٲشِر پٲٹھۍ استعمال کریو بہٕ چھُس وٕچھان کٲشِر پٲٹھۍ أنٛدۍ پٔکۍ مِثال مطلب دپان ہے اَسہِ اوس اوٚنمُت ہاٹیکلچر پٮ۪ٹھ مطلب نہ بیول اچھا گوٚو اَتھ چھُ بجاے پٲداوار مِثال مطلب بڑٕ بہتریٖن اَتھ چھُنہٕ کٲشِر پٲٹھۍ پٲداوارس مِثال مطلب کٔمی گژھان کینٛہہ اَتھ چھُ بنہار اَصٕل مگر یہِ چھُ تیٚلہِ جِنابِ محترمو ییٚلہِ اَسہِ نِش کینٛہہ بجاے واتہِ ییٚلہِ نہٕ وۄنۍ اَسہِ نِش کٲشِر پٲٹھۍ ووتُے کینٛہہ دوٚپمَے نہ أسۍ چھِ یِمن دپان ہے أسۍ مہ سا أنِو تُہۍ یہِ گرٕ کینٛہہ أسۍ واتناوان اَسہِ چھِ کٲشِر پٲٹھۍ پامپر مِثال مطلب ہاٹیکلچر اچھا اوٚتَتھ چھِ أسۍ کھسان بہٕ گوٚژھ پَرُس نوٗر پور تہِ مےٚ دوٚپ تَتھ فِلحال اَتہِ دِیِو مےٚ مِثال بیل ترٛکھا اوس ژھانڈان بہٕ مکاے بیول دوٚپُکھ ہے ژےٚ مۄکلیو مےٚ دوٚپُس یارٕ وُنے وَوٲنی چھِنہٕ یِتسٕے کالَس کَپٲرۍ مۄکلیو اچھا مان کران اِنکار یہِ مِثال سہوٗلیت واتان چھِنہٕ کینٛہہ وۄنۍ چھُنہٕ بوٗزتھا شُکریہ سر گلوبل وارمنگ کا امپیکٹ جو ہے یہ آل اوور ورلڈ اس سینیریو کو ہم دیکھ رہے ہیں جب کنٹینیوسلی برف باری نہیں ہوئی بارشیں نہیں ہوئی تو جو ہم لوگوں نے ربی کراپس گرو کی تھی یہ کسانوں کے لیے بھی ایک لمحہ فکریہ تھا اور خاص کر ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر کے لیے کہ جو کسانوں کی ترجمانی کرتا ہے اور جموں کشمیر کے اندر تقریباً 13.5 لاکھ فارم آپریٹنگ فیملیز ہیں اور جس میں سے
7,65,000 फार्म ऑपरेटिंग फैमिली जो है वो कश्मीर डिवीजन में है। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जम्मू कश्मीर हुकूमत ने पिछले साल एक होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट का प्रोग्राम मंत्रियाम पे लाया। उस प्रोग्राम के तहत 29 प्रोजेक्टों को तरजीह दी गई। उस 29 प्रोजेक्टों में से जो 2 प्रोजेक्ट वैसे हैं जिनका ताल्लुक इसी सरसों की काश्तकारी से है। सबसे पहला प्रोजेक्ट है कि सीड को बढ़ावा कैसे दिया जाए। आप जानते हैं कि जो सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप्स में उसमें 33% सीड रिप्लेसमेंट होना चाहिए, क्रॉस पॉलिनेटेड जो क्रॉप्स हैं उसके बीच में 50% सीड रिप्लेसमेंट होना चाहिए, और हाइब्रिड जो है वो 100% रिप्लेसमेंट पर जाना पड़ता है। आज हम देखते हैं कि ड्रोन टेक्नोलॉजी है। मान लेते हैं कि एक किसान को काश्तकारी करने के लिए जब कुछ साल पहले एक बैलों की जोड़ी की जरूरत पड़ती थी तो उसका बहुत सारा टाइम उसमें सर्फ होता था। आज आप देखते हैं कि वैसी मशीनरी आ गई है कि गवर्नमेंट की तरफ से वैसे एक प्रोग्राम बड़े पैमाने पर मंत्रियाम पे लाए गए हैं कि मैकेनाइज्ड फेस में ले जा रहे हैं। और मैकेनाइज्ड फेस में खाली ये नहीं कि किसी को ट्रैक्टर दिया, किसी को टिलर दिया, किसी को ये दिया, उसमें इस लिहाज को भी जोड़ा जाता है कि हम लोगों ने कस्टम हायरिंग सेंटर और फार्म मशीनरी बंक्स जो है बड़े पैमाने पर इनका इनकाद हो रहा है। उससे ये होगा कि अगर किसी को कस्टम हायरिंग सेंटर लेना है तो वो इंडिविजुअल फार्मर ले सकता है, वो अपनी जमीन की काश्तकारी